اور یاد رکھیے گا, خود جھوٹ کا نمونہ اس سے بچیں گے تو وہی نمونہ اپنے بچوں کے لیے رائج کریں گے. یہ ماں کا ایک دفعہ بے دھیانی میں کہہ دینا, ایک فون کال آئی اور اس وقت وہ اٹینڈ نہیں کرنا چاہتی اور وہ بے پرواہی میں اپنے بچوں کو کہہ دیتی, کہہ دو امی سوئی ہوئی ہیں, یا بس اوقات کوئی صاحب باہر ملنے کے لیے آئے اور والد نے کہہ دیا, کہہ دو ابو گھر پہ نہیں ہے. یہ ایک دفعہ کا پریسیڈنس, یہ ایک دفعہ کا نمونہ اس بچے کو ساری زندگی کے لیے جھوٹا بنانے کے لیے کافی. اللہ ہمیں نمونے بھی صحیح رقم کرنے کی توفیق عطا فرمائے.